بسم الله الرحمن الرحيم الله الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد كل ذرة مئات ألف ألف مرات كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ اب دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے اللہ جل مجد الکریم کی حمد و ثنا اور حضور نبی اکرم نور مجسم رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی ذات اقدس پر ہدیۃً تحفۃً درود و سلام آپ کی تعریف توصیف اور نعت حمد مبارکہ کے بعد جیسا کہ حکم ہوا مختصر وقت میں پچھلے سال بھی میں نے یہی آیت کریمہ تلاوت کی تھی اور اس کا صرف انا ارسلناک تک بیان کیا تھا اسی سے آگے چونکہ ماشاءاللہ بہت بزرگ شخصیات موجود ہیں اور جن کا فیض یہاں بٹ رہا ہے اور میں جن کا خاص کا فیض بانٹ رہا ہوں حضور مقدس اعظم پاکستان رحمت اللہ تعالیٰ علیہ الحمدللہ ان کے ساتھ زیادہ والا شان جی الحمدللہ موجود میں ان کو سبق سنانے کے انداز میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عظمتوں کا ایک باب صرف شاہد پہ گفتگو کروں گا چند منٹ کے لیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتیں شانیں اتنی ہیں کہ اس ایک لفظ کی تفسیر آدمی بیان کرتا رہے تو عمریں ختم ہو جائیں تو جس آقا کی شانیں ایک لفظ میں اتنی ہیں پورے قرآن میں کتنی ہوں گی انا ارسلناک شاہدا محبوب ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا علماء لغت میں 15 سے زیادہ اس کے معنی لکھے ہیں ایک دو معنی جو ہیں وہ انتہائی اختصار کے ساتھ میں عرض کروں گا شاہد کا کیا معنی ہے اور شاہد کا مطلب کیا ہے انا ارسلناک شاہدا محبوب ہم نے آپ کو شاہد بنا کے بھیجا قرآن کا ترجمہ کرتے ہوئے علماء کہتے ہیں کہ چار چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے قرآن کا ترجمہ قرآن کرے قرآن کا ترجمہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کرے قرآن کا ترجمہ صحابی رسول کرے یا قرآن کا ترجمہ لغت عرب کرے ان چاروں میں سے کوئی ایک بھی ترجمہ کرے تو وہ ترجمہ قابل قبول ہوتا ہے اور ان چاروں میں سے کوئی نہ کرے تو اس ترجمے کے ساتھ اختلاف ہوتا ہے ہونا بھی چاہیے لیکن ان میں سے ایک بھی کر دے تو قابل قبول ہے تو جس پہ چاروں چیزیں جمع ہو جائیں اس کو تو رد کرنا ہی نہیں چاہیے تو آئیے شاہد دیکھیے شاہد کس کو کہتے ہیں تو امام راغب نے شاہد کا معنی کرتے ہوئے کہا الشاہد والمشہود هو الحاضر مع المشاہدات اما بالبصر او بالبصیرات شاہد اس کو کہتے ہیں جو حاضر ہو اور دیکھ رہا ہو چاہے سر کی آنکھوں سے چاہے دل کی آنکھوں سے اس لمبی عبارت کا ترجمہ امام اہل سنت مجدد دین و ملت مولانا شاہ رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ عنہ نے دو لفظوں میں کر دیا انا ارسلناک شاہدا محبوب ہم نے آپ کو حاضر و ناظر بنا کے بھیجا
ہے جو کہے کہ ہم امام راغب کی بات کو نہیں مانتے. آج کل یہ بڑا مسئلہ ہے کہ ہر شخص کہہ رہا ہے میں قرآن جانتا ہوں, میں تفسیر بیان کروں گا, حالانکہ آج کل وہ کوچوان بھی تو مفسر بنے ہوئے ہیں اور ریڈی بان بھی مفسر بنے ہوئے, ہمیں کسی کی ضرورت نہیں. داخل علی ان خلقوفہ و مر علا بقاسن. مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفے تشریف لے گئے تو ایک مسجد کے پاس سے گزرے کہ وہاں ایک آدمی تقریر کر رہا ہے, وہ قرآن کی تفسیر بیان کر رہا ہے. مولا علی مسجد میں تشریف لے گئے, اسے پوچھنے لگے حل تعریف الناسخ و المنسوخ, کیا تو ناسخ و منسوخ کو جانتا ہے؟ اس نے کہا نہیں. فرمایا فخر من المسجد انت ضال المبدل, فرمایا تو نکل جا مسجد سے, خود گمراہ ہے لوگوں کو بھی گمراہ کرے گا. آج کے بعد میں پورے کوفے کی کسی مسجد میں تجھے تقریر کرتے ہوئے نہ سنوں. اس لیے قرآن سمجھنے کے لیے علماء کی ضرورت ہے. جو آقا کریم کہیں, جو رب کہے, اس کا وہی ترجمہ ہونا چاہیے, اور وہ ترجمہ اگر پڑھنا ہے تو وہ ہے کنزل ایمان فی ترجمہ دل قرآن. تو آئیے رب کریم سے پوچھیں کہ باری تعالیٰ شاہد کا کیا معنی ہے. تو رب کریم ارشاد فرماتا ہے فمن شاہد منکم شہرا فلیصم, ہو جو ماہ رمضان میں اپنے گھر میں حاضر ہو اس کو چاہیے کہ روزہ رکھنا. جو ماہ رمضان میں گھر میں حاضر ہو اس کو روزہ رکھنا چاہیے. اب کسی کا ترجمہ کیا پڑھ لیجیے, کسی سے پوچھ لیجیے کہ یہاں شاہد کا کیا معنی ہے. دوسری جگہ ارشاد فرمایا کہ فجر کے وقت زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھا کرو. کیوں؟ ان قرآن الفجر تانا مشہودا, کہ فجر کے وقت حاضری کا وقت ہے, فرشتے حاضر ہوتے ہیں. یہاں سے بھی معلوم ہوا کہ شاہد کا معنی حاضر. آئیے مصطفیٰ کریم سے پوچھیے, یہ موجب کبیر میں حدیث ہے اور ابن تیمیہ کے شاگرد ابن طیب نے اس کو جلال افہام میں نقل کیا ہے. اسی طریقے سے امام سخاوی نے القول البدی میں اور امام ابن حجر مکی نے الجوہر المنظم میں اس کو نقل کیا. حضرت سینا ابو الدرداء رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, میرے آقا نے ارشاد رات سر صلاة علیہ یوم الجمعہ فإنہو یوم مشہود تشہد الملائکہ لیس من آباد یسلی علیہ الا بالغنی صوتہ حیث کانا وقلنا بعد الفاتحہ یا رسول اللہ قال بعد الفاتحہ ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء کما قال. میں جمعے کے دن مجھ سے زیادہ سے زیادہ مجھ پہ درود و سلام بھیجا کرو. کیوں؟ فإنہو یوم مشہود, یہ حاضری کا دن ہے, تشہد الملائکہ, اس میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں. تم میں سے کوئی شخص بھی ایسا نہیں جو درود و سلام نہ بھیجے تو اس کی آواز مجھے پہنچ جاتی ہے دنیا کے کسی خطے میں بھی. آواز تو یعنی عرض تو کرنا شاہد و مشہود کا معنی. عرض کیا آقا اب یا وفات کے بعد بھی؟ فرمایا وفات کے بعد بھی, کیونکہ انبیاء زمین پہ اللہ نے حرام کر دیا کہ انبیاء کے جسموں کو کھائے. ابن ماجہ میں جب یہ حدیث آئی, یہ کتاب جنائز کی آخری حدیث ہے, اس میں آخر میں یہ بھی الفاظ موجود ہے فنبی اللہ حی وہو یرزقو, اللہ کا نبی زندہ ہے اور رزق بھی دیا جاتا ہے. یہ حدیث متواتر ہے میرے آقا سے, کم و بیش حدیث کی ہر کتاب میں موجود ہے کہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا الشاہد یرا ما لا یرا الغائب, حاضر وہ چیزیں دیکھتا ہے جو غائب نہیں دیکھتا. اور ایک عام معنی میں آپ کو عرض کر دوں کہ دیکھیے جب ہم نماز جنازہ پڑھتے ہیں تو اس میں ہم ایک دعا پڑھتے ہیں, جو کہنا شاہد کا معنی حاضر نہیں ہے تو اس کو کہیے کہ مجھے ذرا اس دعا کا ترجمہ کر دیجئے, اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا. باری تعالیٰ ہمارے زندوں کو بھی بخش لے, ہمارے مردوں کو بھی بخش لے, ہمارے حاضروں کو بھی بخش لے اور ہمارے غائبوں کو بھی بخش لے. تو آپ پڑھیے انا ارسلنا کا شاہدا, محبوب ہم نے آپ کو حاضر و ناظر بنا کر بھیجا ہے. اسی طریقے سے اللہ جل مجد و کریم, کوئی کہے گا نا کہ ترجمہ تو بن سکتا ہے لیکن نبی کریم کو فٹ نہیں آتا, کہ ترجمہ چونکہ عربی بڑی وسیع زبان ہے, ترجمہ وہ ہو جو نبی کریم کو فٹ آئے. تو آقا کریم کے بارے میں رب کریم سے پوچھے کہ کیا واقعی آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں حاضر و ناظر؟ تو فرمایا ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم, میرا نبی مومنوں کی جانوں سے بھی زیادہ قریب ہے. اولا بمانا اقرب, یہ تقدیر الناس میں مولوی قاسم مودودی نے بھی کیا اور قرآن میں بھی اولا بمانا اقرب ہے, اولا لکف اولا, اس کی بربادی قریب آ گئی کہ قریب آ گئی. اور کیسے ہیں میرے آقا حاضر و ناظر؟ اللہ اکبر, ذرا غور و فکر فرمائیے. صحیح مسلم کی حدیث ہے, میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مررت على قبر موسی وهو قائم يصلي فيه, میں حضرت موسی کی قبر سے گزرا تو وہ قبر میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے. جب بیت المقدس میں گیا تو وہاں بھی حضرت موسیٰ موجود تھے, اور جب چھٹے آسمان پہ گیا تو وہاں بھی حضرت موسیٰ موجود تھے. تو جو موسیٰ تین مقامات پہ ہوں تو شرک نہیں ہوتا, تو میرے آقا تین لاکھ جگہوں پر بھی ہوں تو شرک نہیں
نہیں ہوتے. ہم یعنی ہم تو یہ بیان کر دیتے ہیں نا اتنا کہ میرے آقا گئے نماز پڑھائی اور آگے چلے گئے. یہ مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے. ذرا ایک حدیث سے نا ابو مسعود بدری رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, صحیح مسلم میں, ابو داؤد نسائی, ترمذی, ابن ماجہ, مصنف الدرہ سب میں موجود ہے, سند صحیح ہے کہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا جب تم چند لوگ اکٹھے ہو جاؤ نماز کا وقت ہو جائے پھر یاؤ تو تم میں سے چاہیے کہ ایک آدمی نماز پڑھائے. کون آدمی نماز پڑھائے؟ میرے آقا نے جو ائمہ کی صفت بتائی ہے نا امام کی, ذرا وہ دیکھیے اور پھر معراج کی رات نماز کو دیکھیے, پھر پتہ چلے گا کہ میرے آقا کی عظمتیں کیا ہیں, شانیں کیا ہیں. فرمایا تم میں سے وہ نماز پڑھائے, اسن منکم, جو زیادہ عمر والا ہو, جو بزرگ ہو وہ نماز پڑھائے. اب دیکھیے سب نبی اکٹھے ہیں تو سب سے لمبی عمر کس کی ہے؟ حضرت آدم کی ہے نا. لیکن چاہیے تھا نا اس حدیث کے مطابق حضرت آدم بڑھتے آگے اور آگے بڑھ کے نماز پڑھاتے, لیکن حضرت آدم نے آگے بڑھ کے نماز نہیں پڑھائی. کیوں نہیں پڑھائی؟ نماز اقسام میں یہی تھا صرف کہ ایا ہمانا اول آخر, کہ دست بستہ ہیں پیچھے حاضر پہلے سے جو سلطنت کر گئے تھے. حضرت آدم اس لیے بھی آگے بڑھتے کہ لوگوں تمہیں یہ پتا ہے کہ میں سب سے پہلے پیدا ہوا. آج وہ نبی موجود ہے جس کا دعویٰ ہے وکنت نبیا وآدم بین روح والجسد. میں اس وقت بھی نبی تھا جب حضرت آدم اپنی جسم اور روح کے درمیان تھے کہ نور محمد والا حضرت آدم اجے نہ ہویا, اول آخر دونوں پاسے اوہ مل کھلویا, سارے نور اسے دے نوروں کہ اس دا نور حضوروں خوش نتاز ارستی ملیا موسیٰ نور دے تمہوں. میں آج وہی آگے بڑھے گا جس کی عمر سب سے زیادہ لمبی. مقصرت کرتا ہوں پھر فرمایا اگر ایسے فیصلہ نہ ہو وَإِن كَانُوا فِي السِّنِّ سَوَاءً, اگر ایسے مسئلہ نہ ہو فَعَالَمُ مِنْكُمْ, تو جو سب سے بڑا عالم ہے وہ نماز پڑھائے. رب کے سارے نبی عالم ہیں, کوئی آگے بڑھ جاتا, لیکن ایک تو تھے نا جو دنیا میں دعوے کیا کرتے تھے وہ نبیوکم بما تاکلون وما تدخرون فی بیوتکم, لوگوں جو کھا کے آتے ہو میں اس کی بھی خبر دیتا ہوں, جو گھر میں چھپا کے آتے ہو میں اس کی بھی خبر دیتا ہوں. ایسے نہ عیسیٰ آپ انہیں غیب جانتے ہیں, گھر کی چیزیں بھی دیکھتے ہیں, پیٹ کی چیزیں بھی دیکھتے ہیں. آپ آگے بڑھیے نا, آگے بڑھ کے نماز پڑھائیے, لیکن سینا عیسیٰ آگے نہیں بڑھتے. کیوں نہیں بڑھتے؟ لوگوں میں صرف یہ دیکھتا ہوں پیٹ میں کیا ہے. یہاں تو وہ موجود ہے جو پیٹ میں جو ہے اس کو بھی دیکھتا ہے, جو اس کی سنت میں ہے اس کو بھی دیکھتا ہے. سیدہ ام الفضل سے روایت ہے, امام ابو نعیم نے درائل میں اس کو نقل کیا, انہیں ام الفضل رضی اللہ عنہ آپ کی چچی جان جا رہی تھی تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا ام فضل اے میری چچی آپ کے رحم میں بیٹا ہے جب پیدا ہو میرے پاس لانا. تو عرض کی حضور کیسے ہو سکتا ہے, قریش نے تو قسم کھائی ہے اپنے خاندان کے پاس نہیں جائیں. میرے آقا نے جو میں نے کہا وہی ہے, جب چند مہینوں کے بعد حضرت عبداللہ ابن عباس پیدا ہوئے میرے آقا کی بارگاہ میں لے گئے, آپ نے سہنت دی اور کیا فرمایا اذهبي بابي الخلفاء, اے میری چچی خلیفوں کے باپ کو لے جا. آج پیدا ہو رہا ہے میرے آقا بتا رہے ہیں اس کی سلم میں خلیفہ ہے. تو جب حضرت عمر فضل نے سینا عباس سے یہ بات کی, حضرت عباس دور پہ آقا آپ نے کہا یہ خلیفوں کا باپ ہے, میرے آقا نے فرمایا ہاں ہاں یہ خلیفوں کا باپ ہے, اسی کی علاج سے مہدی ہوگا, اسی کی علاج سے سزا ہوگا, یہ دونوں خلفاء بنی عباس سے ہو گزرے ہیں. تو حضرت عیسیٰ اس لیے نہیں بڑھتے کہ لوگوں کو پتا چلے کہ آج وہ موجود ہے جو سلموں میں بھی دیکھتا ہے. پھر ایک تو وہ موجود ہے نا, آج کل لوگ کہتے ہیں نبی کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں. رب کہتا ہے تم دیوار کے پیچھے کی بات کرتے ہو, میرے نبی تو دیوار کے نیچے بھی دیکھتے ہیں. ایک نبی موجود تھا جو دعوے کیا کرتا تھا اما جدار فکانا لے غلامین یتیمین فی المدینہ. تے حضرت موسیٰ خضر کا واقعہ قرآن میں مذکور ہے کہ حضرت خضر نے گرتی ہوئی دیوار کو سیدھا کیا. حضرت موسیٰ نے کہا کیوں کر دیا؟ یہ دیوار دو, یہ دیوار جو ہے دو یتیم بچوں کی ہے. وکانا ابوہما صالحا, ان کا باپ نیک تھا, اس لیے ان کی میں نے یہ دیوار گرتی سیدھی کی کہ ان کا باپ نیک تھا. اور کیوں سیدھی کی؟ فرمایا وتحتہ کنز لہما, اس کے نیچے خزانہ تھا. تو نبی دیوار کے نیچے بھی جانتے ہیں. ایسے نا خضر آپ دیوار کے نیچے کا علم بھی جانتے ہیں. آگے بڑھئے نا نماز پڑھائیے. حضرت سینا خضر آگے نہیں بڑھتے. کیوں نہیں بڑھتے؟ کہتے ہیں لوگوں میں صرف دیوار کے نیچے جانتا ہوں. آج تو وہ موجود ہے کہ جس کا غلام نظر جھکائے تو تخت و سرا کو دیکھتا ہے, اٹھائے تو عرش اللہ کو دیکھتا ہے. کیسا اصبح یا حارثہ, امام اعظم نے مسند میں, امام احمد نے بھی مسند میں, ابو یعلا نے اپنی مسند میں بسند صحیح روایت نقل کی کہ حضرت حارثہ آئے, میرے آقا نے پوچھا کیف اصبحت یا حارثہ, حارثہ آئے صبح کیسی؟ اصبحت خیرن, اصبحت مومنن حقا یا رسول اللہ, آقا آئی تو صبح بڑی پیاری ہوئی. فرمایا کیا؟ آقا جب میں نے اٹھا تو میں نے تحت نظر اٹھائی تو تحت سرات کو دیکھ رہا تھا, اور جب میں نے نظر اٹھائی تو رائی تو عرش اللہ بارزہ میں اپنے رب کے عرش کو اپنے سامنے دیکھ رہا تھا.
تو یہ تو غلاموں کا حال ہے نا, یہ تو حال ہے خدمتگاروں کا, سردار کا عالم کیا ہوگا. اور پھر اس سے بھی اگر فیصلہ نہ ہو سکے تو پھر فرمایا اقرا منکم, جو آگے بڑھے جو قاری سب سے اچھا ہو. تو رب کے سارے کار نبی اچھی کاری ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ سے روایت ہے, ما ارسل اللہ رسولا الا حسن الوجه والصوت, اللہ نے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر صورت بھی اچھی آواز بھی اچھی. کوئی بڑھ جاتے بڑھاتے لیکن نہیں, چلو ایک تو وہ تھے نا کہ آج بھی جو اچھا بولے لوگ کہتے ہیں اس کے منہ میں لہجہ دردی ہوتی ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز اتنی پیاری تھی, جب زبور پڑھتے تو اردو پرندے رک جایا کرتے تھے, درخت جو تھے وہ جھوما کرتے تھے, دریاؤں میں پانی چلتا ہوا رک جایا کرتا تھا, پتھر جھوما کرتے تھے. اے سیدنا داؤد آپ قاری بڑے اچھے ہیں, آگے بڑھیے نماز پڑھائیے. آپ چونکہ قاری کو نماز پڑھانی چاہیے, سنا داؤد علیہ السلام آگے نہیں بڑھتے, کیوں نہیں بڑھتے؟ کہتے ہیں لوگوں ٹھیک ہے میری آواز بڑی پیاری ہے لیکن میں بولوں تو میں ہی بولتا ہوں, آج تو وہ موجود ہے, جب ہون کھولتا ہے تو اس کی زبان پہ رب کریم بول رہا ہوتا ہے. وما ینطقن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, آج وہی آگے بڑھے گا جس کی زبان پہ رب کریم بولتا ہے. پھر فرمایا سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, اگر ایسے بھی فیصلہ نہ ہو سکے فرمایا واحسن منکم واحسن منکم, پھر وہ نماز پڑھائے جو خوبصورت اچھا ہو. رب کے سارے نبی خوبصورت سونے, میں نے جیسے پہلے عرض کی, لیکن ایک تو وہ موجود تھے نا کہ جن کو دیکھ کے عورتیں آنکھ ڈاٹ لیا کرتی تھی. ایسے ہی یوسف آگے بڑھیے نا, ایمان خوبصورت ہونا چاہیے, آگے بڑھ کر نماز پڑھائیے, لیکن سینا حضرت سینا یوسف آگے نہیں بڑھتے, کیوں نہیں بڑھتے؟ کہ حضرت یوسف کو پتا ہے کہ دن مہینے خلقت رجی, ویٹ یوسف کے نامی تو جنہ محمد عربی ڈٹھا رجے دو ہی جہان. اور میں کہا کرتا ہوں کہ اصل میں یہ ہمارے مولویوں کی کمیاں کوتاہیاں ہیں کہ ہم نے وہ فرمایا بتایا کہ نبی ہماری طرح کھاتا پیتا چلتا پھرتا شادیاں کرتا, یہ نوجوان بھول گئے. ان کو بتایا جاتا میرے آقا کا حسن کیا ہے, یہ ساری رات وی سی آر پہ نہ گزارتے, یہ ٹی وی پہ نہ گزارتے, بے پردہ اور بے غیرت عورتوں کے پیچھے اپنی جوانیاں ختم نہ کرتے. ان کو اگر حسن مصطفیٰ کا پتہ چلتا, یہ ڈرامے دیکھتے اور فلمیں دیکھتے نہ سو جاتے, یہ رات کو درود پڑھتے ہوئے روتے ہوئے دعائیں کرتے ہوئے سوتے. باری تعالیٰ میرے محبوب کا خواب میں کبھی دیدار تو کرا دے, ہم نے بتایا ہی نہیں ہے. اور پھر انہوں نے دیکھا نہیں, سمجھ جو کہتے نا ہماری طرح, انہوں نے دیکھا نہیں, دیکھ لیتے تو ایسا نہ کہتے. جو نہیں دیکھتا وہ شور مچاتا ہے. قرآن میں آیا نا کہ عورتیں آئیں حضرت زلیخا کے پاس, زلیخا تجھے کیا ہو گیا, وقت کے حاکم کی بیوی خوبصورت ترین عورت اور سارے غلام پہ عاشق ہو گئی. حضرت زلیخا نے کہا عورتوں تم نے سنا ہے کہ یوسف کبھی دیکھا تھا؟ دیکھا نہیں ہے. وہ کیا ہے, بشری تو ہے نا, اچھا کل پھر میرے گھر آنا. اللہ نے اپنے یوسف کریم کا حسن کا تذکرہ بڑے پیارے انداز میں بیان کیا. حضرت زلیخا نے بستر لگا دیے, دسترخوان چھڑیاں رکھ دی, اس پہ جو ہے پھر رکھ دی, اپنا کاٹو اور کھاؤ. اور کہا جب کاٹنے لگی کہا اخرو جگہ ہمنا, ایسے میں یوسف ذرا تشریف لائیے. اب یوسف کریم آئے میری اور تیری طرح بالا خانوں کی طرف دیکھتے نہیں آئے, وہ احیاء کے کو حمالیہ پردہ کر کے آئے. عورتوں نے پورا حسن نہیں دیکھا, پورا چہرہ نہیں دیکھا, جو کل تک کہتے تھے زر خرید آج کیا کہا. وقت تھا نہ دیا ہمنا وکل نہ ہاشا للہ ماں ہاضا بشر ان ہاضا اللہ بالا کن کریم, اپنے ہاتھ کاٹ لیے اور کہنے لگی اللہ کی قسم یہ کوئی بشر نہیں ہے, یہ تو کوئی ملک کریم ہے. کل تک نہیں دیکھا تھا تو کیا کہتی تھی, آج دیکھا تو ہاتھ کاٹ لیے. ان لوگوں نے دیکھا نہیں ہے میرے محبوب کو, جنہوں نے دیکھا ہے آئیے ان سے پوچھئے کہ دیکھنے والوں تم نے کیسے دیکھا. تو کسی نے دیکھا تو وہ پکار اٹھا سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے, جیسے منہ سے بولتی قرآن کی تفسیر ہے. ارے میں بے حیرت ہے یہ دنیا دیکھ کر, وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے. میرے امام اہل سنت نے دیکھا تو پکار اٹھے سر تابا قدم ہے تنے سلطان زمن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول, اللہ جو مل جائے میرے دل کا پسینہ چاہے نہ کبھی اتر نہ پھر مانگے دلن پھول. اور دیکھیے جس جس نے دیکھا, حضرت سینا حضرت سینا بلال نے دیکھا, لوگ رو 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 مار مار کے تھک جاتے تھے, بلال تو پتھر ہے یا انسان, ہم تو مار مار کے تھک گئے. تو جو حضرت بلال نے کہا اس کا ترجمہ کرتے ہوئے ایک یعنی پنجابی کے شاعر نے کہا کہ حضرت بلال نے کہا کہ جرم دنیا تے ہور بھی ہیں بہت پر جرم عشق دا اتنا سنگین کیوں ہے, مارن والے منہ کی پوچھ دے پوچھو یار ایڈا حسین کیوں ہے. حضرت احسان نے دیکھا
واصل من قلم ترك تويني واجمل من قلم تلد النساء خلقت مبرم من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء حضرت مالك بن عوف نے دیکھا ما ام رائی تو ولا سمیت تو فرنا سے کل ہم کمسل محمد اوفا و آتا للجزیل للمجدد و متا تشاء اما یخبر کا معافی گدن پر پیر میرے لئے شاہ سے گھولی دیکھا تو وہ پکار اٹھے کہ مکہ چند بدر شاہ شاہ نہیں ہے مکہ چند کبھی لاٹ روانی ہے کالی زلخت اکھ مستانی ہے مخمور رکھی ہیں مد بھریاں اس صورت میں میں جان آکھاں جان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں سچ آکھاں کہ رب دی شان آکھاں جو شان پشانیاں سب بنیاں سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے میرا علی کتھے تیری سنا گستاخ رکھی کتھے جا اڑیاں وقت اجازت نہیں دیتا اور میں ہر محفل کے بعد یہی کہتا ہوں کہ ہم لوگ کہہ کے نا وقت اجازت نہیں دیتا مولوی لوگ اصل میں اپنی عزتیں رکھتے ہیں تو لوگ سمجھے وقت ہوتا تو پتہ نہیں کیا کرتا وقت ہوتا بھی تب بھی میں کیا کر لیتا زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے آقا تیرے اوصاف کا اعتبار بھی پورا نہ ہوا میں کیا میری حیثیت کیا جہاں وہ عاشقوں کا امام علم کا سمندر اور پہاڑ کہتا ہے کیا کہ میں کہاں تک جل سرور کہوں کہ مالک کو مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے آقا تیرے تو بس صاحب تناہی سے ہیں بری حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے اور بس رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے اور میں مسلمی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام بما علی الا اللہ